شاعر معرفت حضرت خالد اقبال طائب صاحب دمن برکاتہم کی دوسری کیسٹ. پردہ اٹھا رہا ہوں میں پردے کے باب سے, پیش خدمت ہے. پردہ اٹھا رہا ہوں میں پردے کے باب سے. ایک سال کے اندر دوسرے والیوم کی اشاعت اس بات کی علامت ہے کہ آپ کی عارفانہ شاعری کو اہل ذوق افراد نے بے انتہا پسند کیا ہے. اندرون بیرون ملک آپ کی شاعری ایک لاسانی مقام رکھتی ہے. حضرت کے دو مجموعہ کلام بنام صبح ہونے والی ہے اور تم اپنی قید میں لے لو شائع ہو چکی ہے. دیکھو کہ ہو رہا ہے جدا رخ نقاب سے, دیکھو کہ ہو رہا ہے جدا رخ نقاب سے. ذہنوں پہ بوجھ ہو کے سماعت پہ وار ہو, ذہنوں پہ بوجھ ہو کے سماعت پہ وار ہو. حق عرض کریں گے ہو مقدر میں دار ہو, ذہنوں پہ بوجھ ہو کے سماعت پہ بار ہو. حق عرض کریں گے ہو مقدر میں دار ہو. برہم نہ ہو ہماری گزارش پہ بیٹیاں, برہم نہ ہو ہماری گزارش پہ بیٹیاں. ہرگز نہ احتجاج کریں اس پہ بیویاں, ہرگز نہ احتجاج کریں اس پہ بیویاں. ہر ایک مومنہ سے ہے قرآن کا یہ خطاب, ہر ایک مومنہ سے ہے قرآن کا یہ خطاب. گھر سے نکلتے وقت نہ ہرگز ہو بے حجاب, گھر سے نکلتے وقت نہ ہرگز ہو بے حجاب. اللہ کو یہ فحش و برائی ہے ناپسند, اللہ کو یہ فحش و برائی ہے ناپسند. خود ہم کریں یہ غور کہ ہم کو ہے کیا پسند, خود ہم کریں یہ غور کہ ہم کو ہے کیا پسند. شادی شدہ ہوں یا ہوں جوان سال لڑکیاں, پھرتی ہیں کس ادا سے وہ مردوں کے درمیاں. شادی شدہ ہوں یا ہوں جوان سال لڑکیاں, پھرتی ہیں کس ادا سے وہ مردوں کے درمیاں. ابلیس تاک میں ہے یہ ان کو خبر نہیں, ابلیس تاک میں ہے یہ ان کو خبر نہیں. معلوم اس عمل کا ہو جیسے ثمر نہیں, معلوم اس عمل کا ہو جیسے ثمر نہیں. خوف خدا نہیں ہے تو شرم و حیا تو ہو, خوف خدا نہیں ہے تو شرم و حیا تو ہو. نسوانیت کی ان میں کوئی ایک ادا تو ہو, نسوانیت کی ان میں کوئی ایک ادا تو ہو. کپڑوں کے باوجود برہنا ہے ان کے تن, کپڑوں کے باوجود برہنا ہے ان کے تن. پہنیں گی جہنم میں وہ آتش کے پیرہن, پہنیں گی جہنم میں وہ آتش کے پیرہن. پردہ اٹھا رہا ہوں میں پردے کے باب سے, دیکھو کہ ہو رہا ہے جدا رخ نقاب سے. خوشبو لگا کے پھرتی ہے جو آج بے قطر, خوشبو لگا کے پھرتی ہے جو آج بے قطر. کل آنکھ بند ہوتے ہی پہنچے گا وہ ذر,
کل آنکھ بند ہوتے ہی پہنچے گا وہ ذر جس کی کسی طرح سے تلافی نہ ہو سکے جس کی کسی طرح سے تلافی نہ ہو سکے کوشش کے باوجود معافی نہ ہو سکے کوشش کے باوجود معافی نہ ہو سکے بنٹھن کے جب نکلتی ہیں ہم جھولیوں کے سنگ بنٹھن کے جب نکلتی ہیں ہم جھولیوں کے سنگ شیطان بھی آن ملتا ہے ان ٹولیوں کے سنگ شیطان بھی آن ملتا ہے ان ٹولیوں کے سنگ کہتا ہے وہ مردوں سے ادھر دیکھنا بکار کہتا ہے وہ مردوں سے ادھر دیکھنا بکار دنیا کے مزے نقد ہیں اور آخرت ادھار دنیا کے مزے نقد ہیں اور آخرت ادھار ہے روشنی کا دور پرانے خیال چھوڑ ہے روشنی کا دور پرانے خیال چھوڑ کر پیروی نفس حرام و حلال چھوڑ کر پیروی نفس حرام و حلال چھوڑ جب قلب تیرا صاف نظر تیری پاک ہے جب قلب تیرا صاف نظر تیری پاک ہے کس طرح تیرا کوئی عمل شرمناک ہے کس طرح تیرا کوئی عمل شرمناک ہے تصویر میں تو حسن مصور کا اثر دیکھ تصویر میں تو حسن مصور کا اثر دیکھ آئی نئے جمال بسد چشم و نظر دیکھ آئی نئے جمال بسد چشم و نظر دیکھ اللہ بچائے ہمیں شیطان کی چال سے اللہ بچائے ہمیں شیطان کی چال سے مردوں کو پھانستا ہے وہ عورت کے جال سے مردوں کو پھانستا ہے وہ عورت کے جال سے پردہ اٹھا رہا ہوں میں پردے کے باب سے پردہ اٹھا رہا ہوں میں پردے کے باب سے دیکھو کہ ہو رہا ہے جدا رخ نقاب سے سڑکوں پہ امتحان ہے مردوں کا ہر طرف سڑکوں پہ امتحان ہے مردوں کا ہر طرف غافل ذرا ہوئے کہ ہوئی عقل بر طرف غافل ذرا ہوئے کہ ہوئی عقل بر طرف ممکن نہیں کہ مرد ملوث نہ ہونے پائے ممکن نہیں کہ مرد ملوث نہ ہونے پائے پانی پہ چلے اور نہ تلوے بھگونے پائے پانی پہ چلے اور نہ تلوے بھگونے پائے یوں تو قصوروار ہیں یہ مرد کم نہیں یوں تو قصوروار ہیں یہ مرد کم نہیں بے پردگی پہ بہن و بیٹی کے غم نہیں بے پردگی پہ بہن و بیٹی کے غم نہیں
اکبر نے وجہ اصل بتائی ہے بہت خوب اکبر نے وجہ اصل بتائی ہے بہت خوب مردوں کو اسی راہ سنائی ہے بہت خوب مردوں کو اسی راہ سنائی ہے بہت خوب جس واقعے کو نظم کیا ہے وہ دیکھیے جس واقعے کو نظم کیا ہے وہ دیکھیے کس درد سے یہ قطعہ لکھا ہے وہ دیکھیے کس درد سے یہ قطعہ لکھا ہے وہ دیکھیے بے پردہ کل جو آئی نظر چند بیویاں بے پردہ کل جو آئی نظر چند بیویاں اکبر زمین میں غیرت قومی سے گر گیا اکبر زمین میں غیرت قومی سے گر گیا پوچھا جو ان سے آپ کا پردہ تھا کیا ہوا پوچھا جو ان سے آپ کا پردہ تھا کیا ہوا کہنے لگی کہ عقل پہ مردوں کی پڑ گیا کہنے لگی کہ عقل پہ مردوں کی پڑ گیا بے پردگی کا اصل محرک جو مرد ہے بے پردگی کا اصل محرک جو مرد ہے جب ہی تو اس کا جذبہ غیرت بھی سرد ہے جب ہی تو اس کا جذبہ غیرت بھی سرد ہے پردہ اٹھا رہا ہوں میں پردے کے باب سے دیکھو کہ ہو رہا ہے جدا رخ نقاب سے کہنے کو نگہباں ہیں مگر کچھ خبر نہیں کہنے کو نگہباں ہیں مگر کچھ خبر نہیں ہیں گھر کی خواتین کدھر کچھ خبر نہیں ہیں گھر کی خواتین کدھر کچھ خبر نہیں پھرتی سر بازار ہے جیسی پھرا کریں پھرتی سر بازار ہے جیسی پھرا کریں غیروں سے خود نگاہ یہ ٹھنڈی کیا کرے غیروں سے خود نگاہ یہ ٹھنڈی کیا کرے ایک عہد ہو جیسے کہ یہ مردوں کے درمیان ایک عہد ہو جیسے کہ یہ مردوں کے درمیان بے پردگی پہ کوئی بھی ہرگز نہ بولے ہاں بے پردگی پہ کوئی بھی ہرگز نہ بولے ہاں یوں ذائق نگاہ کے تبدیل ہو سکے یوں ذائق نگاہ کے تبدیل ہو سکے آنکھیں نئے نئے سے نظارے سمو سکے آنکھیں نئے نئے سے نظارے سمو سکے آپس کی بات اپنے ہی بس درمیان رہے آپس کی بات اپنے ہی بس درمیان رہے آئیں یہ ربط و ضبط بظاہر نہاں رہے آئیں یہ ربط و ضبط بظاہر نہاں رہے پردہ اٹھا رہا ہوں میں پردے کے باب سے دیکھو کہ ہو رہا ہے جدا رخ نقاب سے پردہ ہماری قومی تشخص کی جان ہے
پردہ ہماری قومی تشخص کی جان ہے، وابستہ اس سے قوم کی ملت کی شان ہے، وابستہ اس سے قوم کی ملت کی شان ہے، پردہ ہماری ماں کی غیرت ہے لاج ہے، پردہ ہماری ماں کی غیرت ہے لاج ہے، عفت ماب بہنوں کے سر کا یہ تاج ہے، عفت ماب بہنوں کے سر کا یہ تاج ہے، پردے سے ہے حیا کا تعلق یہ جان لے، پردے سے ہے حیا کا تعلق یہ جان لے، للہ اس کو لازم و ملزوم مان لے، للہ اس کو لازم و ملزوم مان لے، پردہ کسی کے حسن کی توہین تو نہیں، پردہ کسی کے حسن کی توہین تو نہیں، بے پردگی میں حسن کی تزئین تو نہیں، بے پردگی میں حسن کی تزئین تو نہیں، پردے کا حسن پردے میں رہ کر ہی دیکھنا، پردے کا حسن پردے میں رہ کر ہی دیکھنا، در پردہ بوجھ پردے کا سہ کر ہی دیکھنا، در پردہ بوجھ پردے کا سہ کر ہی دیکھنا، بے پردگی کی رسم کے ہم ہیں اسیر کیوں، بے پردگی کی رسم کے ہم ہیں اسیر کیوں، پژمردہ ہو چکا ہے ہمارا ضمیر کیوں، پژمردہ ہو چکا ہے ہمارا ضمیر کیوں، پردہ حیا کی شاخ ہے عفت کا پھول ہے، پردہ حیا کی شاخ ہے عفت کا پھول ہے، بے پردگی میں حسن فقط ایک بھول ہے، بے پردگی میں حسن فقط ایک بھول ہے، پردہ ہی پارسائی کا ضروری اصول ہے، پردہ ہی پارسائی کا ضروری اصول ہے، پردے کا اہتمام تو حکم رسول ہے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، پردہ ہی پارسائی کا ضروری اصول ہے، پردے کا اہتمام تو حکم رسول ہے، پردہ صحابیات میں رائج تھا اس طرح، پردہ صحابیات میرا رائج تھا اس طرح، جسموں کے ساتھ روح کا رشتہ ہو جس طرح، جسموں کے ساتھ روح کا رشتہ ہو جس طرح، پردہ اٹھا رہا ہوں میں پردے کے باب سے، دیکھو کہ ہو رہا ہے جدا رخ نقاب سے، ایک واقعہ سناؤں یہاں از رہے مثال، ایک واقعہ سناؤں یہاں از رہے مثال، معلوم جس سے ہو ہمیں ان کی حیا کا حال، معلوم جس سے ہو ہمیں ان کی حیا کا حال، ایک نیک وقت شخص ہوئے جنگ میں شہید، ایک نیک وقت شخص ہوئے جنگ میں شہید، تقدیر میں ازل سے لکھا تھا انہیں صغیر،
تقدیر میں ازل سے لکھا تھا انہیں صغیر جب والدہ کو ان کی کہیں سے ہوئی خبر جب والدہ کو ان کی کہیں سے ہوئی خبر پہنچی ذرے حضور پہ غم کا لیے اثر پہنچی ذرے حضور پہ غم کا لیے اثر بے چین و مضطرب تھی مگر تھی وہ بانقاب بے چین و مضطرب تھی مگر تھی وہ بانقاب چھوڑا نہ تھا غموں میں بھی دامن حجاب چھوڑا نہ تھا غموں میں بھی دامن حجاب دل ان کا زخم زخم تھا آنکھوں میں عشق تھے دل ان کا زخم زخم تھا آنکھوں میں عشق تھے پردے میں اس طرح تھی کہ سب محو رشک تھے پردے میں اس طرح تھی کہ سب محو رشک تھے گو سب کو تھی خبر کہ یہ تقویٰ کا ہے کمال گو سب کو تھی خبر کہ یہ تقویٰ کا ہے کمال پھر بھی کسی نے ان سے یوں ہی کر لیا سوال پھر بھی کسی نے ان سے یوں ہی کر لیا سوال تاریک سی پہ ہوتا ہے جب گریا و ملال تاریک سی پہ ہوتا ہے جب گریا و ملال اپنا سنبھلنا آپ ہی ہو جاتا ہے محال اپنا سنبھلنا آپ ہی ہو جاتا ہے محال صدمے سے ایک طرف تو ہیں آپ اس قدر نڈھال صدمے سے ایک طرف تو ہیں آپ اس قدر نڈھال اور دوسری طرف یہ حجابات کا خیال اور دوسری طرف یہ حجابات کا خیال کیا راز ہے بتائیں تو اس اہتمام میں کیا راز ہے بتائیں تو اس اہتمام میں غم اپنے کام میں ہے اور آپ اپنے کام میں غم اپنے کام میں ہے اور آپ اپنے کام اس پر جواب ان کا بہت مختصر سا تھا اس پر جواب ان کا بہت مختصر سا تھا لیکن یہ سچ ہے لہجہ بڑا معتبر سا تھا لیکن یہ سچ ہے لہجہ بڑا معتبر سا تھا فرمایا جان لخت جگر تھی گزر گئی فرمایا جان لخت جگر تھی گزر گئی غیرت تو اس کے ساتھ نہیں میری مر گئی غیرت تو اس کے ساتھ نہیں میری پردہ اٹھا رہا ہوں میں پردے کے باب سے دیکھو کہ ہو رہا ہے جدا رخ نقاب سے کاش ان کو صحابہ کی حیا سے سبق ملے کاش ان کو صحابہ کی حیا سے سبق ملے کچھ اپنی زندگی میں بھی ان کی رمق ملے کچھ اپنی زندگی میں بھی ان کی رمق ملے ایک ہم ہے ایک وہ بھی مسلمان تھے آخر ایک ہم ہے ایک وہ بھی مسلمان تھے آخر وہ کوئی فرشتے نہ تھے انسان تھے آخر
وہ کوئی فرشتے نہ تھے انسان تھے آخر ہم ان کی اتباع تو کیا نقل ہی کریں ہم ان کی اتباع تو کیا نقل ہی کریں گر ابتدا میں پیروی عقل ہی کریں گر ابتدا میں پیروی عقل ہی کریں کھل جائے ہم پہ راز کے پردہ ہے چیز کیا کھل جائے ہم پہ راز کے پردہ ہے چیز کیا اسلاف نے سکھائی تھی ہم کو تمیز کیا اسلاف نے سکھائی تھی ہم کو تمیز کیا موقع ہے راہ حق کی طرف رخ کو موڑ لے موقع ہے راہ حق کی طرف رخ کو موڑ لے رشتہ جو دین سے ٹوٹ گیا ہے وہ جوڑ لے رشتہ جو دین سے ٹوٹ گیا ہے وہ جوڑ لے ہو جائیں سارے مل کے خدا کی طرف رجوع ہو جائیں سارے مل کے خدا کی طرف رجوع پردے کا اہتمام کریں آج سے شروع پردے کا اہتمام کریں آج سے شروع ایمان ہے حرارت ابھی کچھ گیا نہیں ایمام ہے حرارت ابھی کچھ گیا نہیں آئی نہیں قیامت ابھی کچھ گیا نہیں آئی نہیں قیامت ابھی کچھ گیا نہیں وہ وقت آ گیا ہے کہ تائب ہوں اب سے ہم وہ وقت آ گیا ہے کہ تائب ہوں اب سے ہم اور مانگ لیں پناہ خدا کے غضب سے ہم اور مانگ لیں پناہ خدا کے غضب سے ہم پردہ اٹھا رہا تھا میں پردے کے باب سے پردہ اٹھا رہا تھا میں پردے کے باب سے یعنی کہ ہو رہا تھا جدا رخ نقاب سے یعنی کہ ہو رہا تھا جدا رخ نقاب سے